दोस्तों, यहूदी अपनी मुकद्दस दीवार के सामने पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्यों लेते हैं? और यहूदी तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने को इनकार करते हैं, तो फिर उनका नाम ये अपनी प्रार्थना में क्यों लेते हैं? तो आइए जानते हैं। दोस्तों, इस बात में कोई शक नहीं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए नबी और रहमत बनाकर भेजा गया, क्योंकि आपका जिक्र तमाम इब्राहिमिक रिलीजन्स की किताबें यानी तौरात और ज़बूर के अंदर आपके नाम अहमद के साथ पेशन गोई के तौर पर मौजूद है। मगर जो पादरी और रब्बी असल तालीमात के अंदर अदल बदल करके अपनी मर्जी और फ़ायदे का मतलब निकालते हैं, वो आज तक हिदायत से महरूम है। मिसाल के तौर पर यहूदी की मिसाल ले लें, जो कि आज भी दीवार गिरिया यानी दूसरी बार हैकल सुलेमानी की तबाही में बच जाने वाली दीवार को मुसलमानों के लिए खाना काबा जितना मुकद्दस जानकर इसके सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बार बार पुकारते हैं। दोस्तों, जिस तरह से हम मुसलमान के लिए काबा शरीफ मुकद्दस है, उसी तरह से यहूदियों के लिए भी वो जो दीवार गिरिया है वो भी उतनी ही मुकद्दस है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब यहूदी कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना तो पैगंबर मानती है, ना रसूल, और ना इनकी तालीमात पर यकीन रखती है, तो आपका नाम मुबारक बार बार इनकी मुकद्दस तरीन दीवार के सामने लेने पर आखिर मजबूर क्यों है? इसे समझने के लिए आपको पहले ये जानना होगा कि ये कौम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर आखिर यकीन क्यों नहीं रखती। दुनिया की पहली इस्लामी किताब तौरात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से तकरीबन 4000 साल पहले मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, और यहूदी कौम दरअसल इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम और उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम और फिर उनके बेटे यहूदा उनकी नस्ल से हैं। याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इज़राइल भी था, इसलिए इनके औलाद को बनी इज़राइल भी कहते हैं। इनके एक बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, जिन्हें मिस्र के अंदर लोगों की हिदायत के लिए पैगंबर बना के भेजा गया, जबकि याकूब अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई यहूदा की नस्ल से ये नस्ल आगे बढ़ी और इसकी निस्बत से इस कौम को यहूदी कहते हैं। ये बनी इज़राइल कौम खुद को चूजन पीपल ऑफ गॉड यानी खुदा की लाडली उम्मत भी कहती है, और इन्हें इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा गुरूर और घमंड है कि हर एक पैगंबर इनकी नस्ल से आया और क़यामत तक इनकी नस्ल से आता रहेगा, और दुनिया में सिर्फ यही कौम खुदा की चहेती कौम है। और ये तकब्बुर आज तक इन लोगों में कायम है, क्योंकि यहूदी कौम अपने अलावा बाकी लोगों को सिर्फ जानवर, गाय, भैंस या चींटी से ज़्यादा अहमियत नहीं देती। इनके मुताबिक सिर्फ यही लोग इंसान हैं जिनके हुकूक हैं, क्योंकि जानवरों के कोई हुकूक नहीं होते। मगर इनको असल तकलीफ उस वक्त पहुंची जब इनकी शरीयत या खुदा के पैगाम के अंदर, जिससे यहूदी उल्मा ने अपनी मर्जी के मुताबिक अदल बदल करके अपनी ही लोगों पर जुल्म करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के कानून बना रखे थे, अल्लाह ने इसे ख़त्म करने के लिए अपने नबी और रसूल इस कौम में ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में भेजा। याद रखिए कि पैगंबर और रसूल में फ़र्क होता है। रसूल वो होता है जो नई शरीयत और अल्लाह का कानून या इसकी किताब को लेकर इंसानों की हिदायत के लिए भेजा जाता है, और जब वो अपनी रिसालत का ऐलान करता है तो तमाम पिछली शरीयत या कानून ख़त्म हो जाते हैं, और जो कौम भी इसे ना माने तो उस पर अल्लाह का अजाब नाजिल होता है। रसूल कत्ल भी नहीं हो सकते, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला खुद इनकी हिफाजत करता है, जबकि पैगंबर सिर्फ रसूल की भूली हुई तालीमात को दोबारा याद करवाने और लोगों को हिदायत पर लाने के लिए आते हैं। जब ईसा अलैहिस्सलाम नई शरीयत यानी कि इंजील मुकद्दस लेकर आए, तो इसका मतलब तौरात जो कि टेम्पर्ड फॉर्म में या रद्दो बदल के साथ मौजूद थी, वो रद्द हो गई। अब तमाम यहूदी उल्मा को एक नौजवान के हाथों अपनी कुर्सी, अपना रुतबा, शानो शौकत और मालो दौलत जाते ही नजर आने लगी। लिहाजा इन्होंने साजिश करके ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर लटकाने की कोशिश की, मगर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें जिंदा आसमान पर उठा लिया, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूलों की हिफाजत का वादा किया है। और यह साजिश यहूदी उल्मा ने की थी कि अपनी मर्जी के बाद निकाल के तौरात के अंदर जिस मसीहा के बजाय दज्जाल का जिक्र है, वह दज्जाल यही शख्स यानी ईसा अलैहिस्सलाम है। नाउज़ बिल्लाह। ये आज से तकरीबन 2000 साल पहले का टाइम है, जब जाहिर है कि इन लोगों ने अल्लाह के रसूल का इनकार किया था, तो अल्लाह का अजाब इन पर यह आया कि इनसे लाडली उम्मत का टाइटल छीन लिया गया, इन्हें दुनिया में लावारिस से छोड़ दिया गया।
ہیکل سلیمانی پر دوسری بار حملہ ہوا تو ان کا گھر فلسطین بھی چھن گیا۔ یہ دنیا میں ایسے در بدر ہو کر رہ گئے کہ آج تک کبھی بھی اکٹھا نہیں ہو سکے۔ اب جا کر اسرائیل میں ایک بار پھر سے دنیا بھر کے یہودیوں کو لا کر آباد کیا جا رہا ہے، تاکہ ایک بار پھر سے وہ گریٹر اسرائیل بنا کر ایک بار پھر سے اپنے کھوئے ہوئے رتبے کو اور پوری دنیا پر بادشاہت کو حاصل کر سکے، جیسا کہ سلیمان علیہ السلام کے دور میں تھی، اور جو ان کا حق بھی ہے، یعنی جانوروں اور کیڑوں مکوڑوں پر حکومت کرنا۔ اب جب اس لاڈلی امت سے اس کا غرور چھن گیا تو اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب میں رسول بنا کر بھیجا، جبکہ تمام یہودی یہ سوچتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہوں گے، کیونکہ تمام یہودی ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام اور ان کے بیٹے یہودا کی نسل سے ہے، جبکہ تمام عرب اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہے، جنہیں اللہ کے حکم پر ابراہیم علیہ السلام نے ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کے ساتھ مکہ کے مقام پر چھوڑ دیا تھا، جہاں پر بعد میں زمزم کے کنویں کی وجہ سے مکہ شہر آباد ہونا شروع ہوا۔ جب عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان پر اٹھائے جانے کے تقریباً 600 سال کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب عرب شہر میں تشریف لائے اور نبوت کا اعلان کیا تو ظاہر ہے کہ یہودی لوگوں نے یہ کہہ کر آپ کو ماننے سے انکار کر دیا کہ یہ ہماری قوم یعنی اسحاق علیہ السلام کی نسل سے نہیں ہے، اور دوسرا اصل شریعت تو شریعت موسیٰ علیہ السلام ہے جو کہ صرف اور صرف ان کے پاس ہے، جبکہ اس کی دیکھا دیکھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ اس قرآن کو اللہ کے پیغام کہہ کر خود سے بنایا۔ مگر حق کو پہچاننے والے لوگ اللہ تبارک و تعالی ہر دور کے اندر ضرور پیدا فرماتا ہے، جنہوں نے اس ٹائم کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور آمد کی پیشن گوئی کو پہچان کر آپ کا اقرار کیا، اور آپ ہی اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہے، جن کا ذکر نام کے ساتھ تورات کے اندر موجود ہے، جس کا ذکر اور ان کا انتظار وہ صدیوں سے کر رہے تھے۔ تناخ ایسی آیتوں کو کہتے ہیں جن پر یہودی اور کرسچن سہمت ہے، بالکل یہی الفاظ تورات کے اندر بھی موجود ہے اور انجیل میں بھی، اور یہ دونوں اللہ ہی کے الفاظ ہیں، جبکہ کرسچن انہیں اولڈ ٹیسٹمن یا نیو ٹیسٹمن بائبل کہتے ہیں۔ کتاب مقدس میں سانگ آف سلیمان میں چیپٹر 5 کے 16ویں آیت کے اندر یہ لکھا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے، وہ سب کا محمدیم ہے، یروشلم کی بیٹیوں۔ اور اسی آیت کا ذکر آج بھی یہودی دیوار گریا کے پاس کرتے نظر آتے ہیں، جو کہ ایک ہی وقت کے اندر نہ صرف یہودی بلکہ کرسچینٹی میں بھی نام کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کلیئرلی بیان کر رہی ہے، اور یہ مبارک نام اتہاس میں اس سے پہلے کسی شخصیت کا نہیں گزرا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی کلیئر نشانی موجود ہونے کے باوجود یہودی ربی یا کرسچن پادری اپنے لوگوں کو اس آیت کا کیا جواب دیتے ہیں؟ دراصل یہ لوگ خود اس کا مطلب لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں اور انہیں دھوکہ دیتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے سب سے پیار کرنے والا۔ اگر ظاہری طور پر دیکھیں تو یہ بات کافی لاجیکل بھی لگتی ہے، کیونکہ اس پوری آیت کے اندر ایک ہی بات کا مین مقصد نظر آ رہا ہے کہ وہ میرا دوست ہے، وہ میرا پیارا ہے۔ مگر سچ یہ ہے کہ ہمیشہ عبرانی زبان کے اندر کسی بھی اہم اور ادبی شخصیت کے نام کے ساتھ ہمیشہ ایم کے الفاظ لگائے جاتے ہیں، اور جب ہم ان آیت کو پڑھیں تو عبرانی زبان کے اندر یہودی خود محمد لفظ کو محمدیم نام کے ساتھ پڑھتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے خدا کے لیے الو کا الفاظ استعمال کرتے ہیں، مگر عبرانی زبان کے اندر ادب کی وجہ سے اسے الوہم پڑھتے ہیں۔ لہذا ثابت ہوا کہ یہاں پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ پیار یا شفقت کے معنی میں نہیں، بلکہ باقاعدہ ایک نہایت ادب والی اور محترم شخصیت کی بات کر رہا ہے، اور جو کہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک ہے۔ یہودی علماء جانتے تھے کہ بہت جلد ایک آخری نبی دنیا کے اندر آنے والا ہے، اور ان کی ولادت کی نشانیوں کو دیکھ کر، مثال کے طور پر آسمان میں ایک بہت بڑے روشن ستارے کو دیکھ کر وہ سمجھ گئے تھے کہ آپ کی ولادت ہو چکی ہے، مگر وہ سوچتے تھے کہ وہ نبی ہماری نسل سے ہوگا، یعنی اسحاق علیہ السلام، اور پھر ان کی یہودی قوم سے۔ پھر بھی اللہ نے اس قوم کے ایسے لوگوں کو ہدایت دی جو کہ حق کو پہچان گئے، اپنی انا، خاندان اور رتبے وغیرہ سب کو قربان کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، مگر جو باقی بچ گئے انہیں اللہ نے ہدایت نہیں دی،
کیونکہ نہ تو انہوں نے کوشش کی اور نہ ہی اللہ نے ان کی بدعمالیوں کی سزا ابھی تک ان پر مکمل کی ہے۔ ان لوگوں نے جو انبیاء اکرام کو قتل کیا، ویسے ہی عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جھٹلایا، جس کے عذاب کا مزہ بھی انہیں چکھنا ہے، اور ان کی یہی سزا انہیں کھینچ کر دجال کے پیچھے کھڑا کر دے گی، جسے وہ اصل میں مسیح سمجھ کر اس کی فوج کا حصہ ہوں گے، اور اس کے بعد حق و باطل کی آخری جنگ ہوگی، اور اللہ کا قانون ہے کہ فتح ہمیشہ حق کی ہوتی ہے، اور یہ اس دن بھی ہوگی۔ دوستو، امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ کیوں مسلم اسکولرز مانتے ہیں کہ یہودی گرنتھوں میں پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر موجود ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں، اور ایسے ہی معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ سے ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔